बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्राइम टाइम विद टीएम। मैं हूं तारिक महमूद। गुज़िश्ता चंद दिनों से जो मुल्क में सूरत हाल है वो तकलीफ दे भी है, काबिल अफसोस भी है, परेशान कुन भी है। पहले हमने विजुअल देखे जिसमें पुलिस एहलकारों को जिस तरह तशद्दुद का निशाना बनाया जा रहा था, फिर कल सोशल मीडिया पर वायरल हुए वीडियो वो जिसके अंदर जो कलअदम तंजीम के कारकुनान थे उन्हें जिस तरह से गोलियां लगी, लोग ज़ख्मी थे। सड़कों के जो मनाजिर हैं, सोशल मीडिया पे जो चीज़ें हो रही हैं वो ऐसी हैं कि वो परेशान कुन है। हुकूमत ने कहा कि तहरीक लब्बैक को कलअदम करार दे दिया गया है, पाबंदी लगा दी गई है, उसको रेजोल्यूशन के लिए जा रहे हैं सुप्रीम कोर्ट की तरफ। फिर कहा गया कोई मुज़ाकरात नहीं होंगे। सुबह सहरी के वक्त शेख रशीद साहब ने कहा कि जी मुज़ाकरात हो गए हैं, पहला दौर कामयाब हुआ है, और उसके नतीजे में जो 11 पुलिस एहलकार थे वो वापस आ गए हैं। जो प्रोटेस्टर थे वो अपने अपनी जगहों पे चले गए हैं। आज हड़ताल की कॉल दी थी मुफ्ती मुनीर साहब ने, जमात इस्लामी ने, JUI ने उस हड़ताल की सपोर्ट की। नतीजा ये है कि मुल्क के कम बेश तमाम बड़े कारोबारी और तिजारती मराकज़ बंद हैं। अगरचे ट्रैफिक जो है वो चल रहा है, सड़कों पर रवा दवा है, लेकिन जो तजारती मराकज़ हैं, कारोबार हैं, दुकानें हैं, हत्ता के जो छोटे इलाके हैं वहाँ पे भी दुकानें और कारोबारी मराकज़ बंद हैं। मुख्तलिफ एसोसिएशंस ने उस हड़ताल की हिमायत की थी। फिर कौमी असम्बली में आज शेख रशीद साहब ने पॉलिसी स्टेटमेंट दिया, इब्तदाई गुफ्तगू की, फिर नूरुल हक कादरी साहब ने किया, और फिर शाम में वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब ने कौम से खिताब किया और उन्होंने उस तफसीलात से आगाह किया। वो कहते हैं जी कि जो मकसद तहरीक लब्बैक का है वही मकसद मेरा और मेरी हुकूमत का है, लेकिन तरीक़ाकार का इख्तिलाफ है। जो दीगर पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं उन पे भी इमरान खान साहब ने तनकीद की। वो कहते हैं जमीयत उलमा इस्लाम और मुस्लिम लीग नून वो भी इसमें कूद पड़ी है, और मकसद ये है कि गवर्नमेंट को किसी तरीके से डिस्टेबलाइज किया जाए। जो नुकसानात हुए हैं वो भी इमरान खान साहब बता रहे थे और कहते थे कि फ्रांस का कुछ नहीं बिगड़ेगा, हमारी मईशत जो है जो कि टेक ऑफ कर रही है वो मजीद तबाह होगी, बेरोजगारी होगी। ये है गवर्नमेंट का वर्जन। और साथ साथ ये है कि कोट लखपत जेल में जो कलअदम तहरीक लब्बैक के सरबराह हैं साद रिजवी साहब, उनसे मुलाकात की है उलमा किराम के वफ़द ने। और अब 10 बजे फवाद चौधरी साहब कहते हैं कि एक और मुज़ाकरात होंगे जिसमें शेख रशीद साहब, नूरुल हक कादरी साहब होंगे, जो कि कलअदम तंजीम के साथ फर्दर डायलॉग होगी। तो ये टोटल सिनेरियो है। इस सारे सूरत हाल पे गुफ्तगू करेंगे। मेरे साथ मौजूद है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रुकने कौमी असम्बली मोहतरम जनाब अमजद नियाजी साहब, इस्लामाबाद से मुझे ज्वाइन कर रहे हैं मुस्लिम लीग नून के रुकने कौमी असम्बली डॉक्टर निसार चीमा साहब, मेरे साथ कराची से मौजूद हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा सूबाई वजीर मोहतरम जनाब तैमूर तालपुर साहब, और लाहौर से मेरे साथ मौजूद हैं जमात इस्लामी के सेक्रेटरी इत्तलात कैसर शरीफ साहब। अमजद नियाजी साहब, ये क्या है? क्योस है, बैड गवर्नेंस है, मिस हैंडलिंग है, क्या है? कभी आप कहते हैं कि जी बात नहीं होगी, फिर कहते हैं जी बात कर रहे हैं, कभी मकसद एक ही है, कभी कहते हैं जी फ्रांस का कुछ नहीं बिगड़ेगा, लेकिन फिर जब मुआहदे करते हैं तो उसके ऊपर सब चीज़ें मान जाते हैं, फेडरल मिनिस्टर्स के साइन होते हैं। ये कैफियत क्या है? ये क्या हो रहा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाफिज साहब, आपने मुख्तलिफ सवाल किए, तो मैं चाहूँगा थोड़ी वजाहत से अगर मुझे टाइम मिले तो मैं इसके ऊपर कुछ कहना चाहूँगा। सबसे पहले देखें, आपका और मेरा ईमान और पाकिस्तान में जितने भी बसने वाले मुसलमान हैं अल्हम्दुलिल्लाह उनका ईमान है कि नामूस रिसालत हो, खत्म नबूवत हो, न इस पे कभी समझौता हुआ है और न समझौता किया जा सकता है, क्योंकि हर इंसान ने जमीन में जाना है और अल्लाह के हजूर पेश होना है। और आका दो जहां हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हर एक इंसान की ख्वाहिश भी है कि वो अपनी अब्दी जिंदगी में जब जाए और 5 वक्त नमाज में भी वही की इस्तदा करता है कि वो अल्लाह हमें वो रास्ता दिखा जो तेरा इनाम किए वो रास्ता है, यानी कि शफाअत रसूल। और हमारा ईमान उस वक्त तक मुकम्मल नहीं होता जब तक हम अपनी जान और माल उस पर कुर्बान न कर दें आका दो जहां मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे। असल चीज है तरीकाकार पे। हमने अगर जज्बात से एक दूसरे से दस्तों गिरेबां होके और अपना ही नुकसानात करने हैं, तो क्या इन हालात में रियासतें चल सकती हैं? क्या मुल्क चल सकते हैं? और हर बात पे सियासत करने से क्या मुल्क चल सकते हैं? देखिए, जमहूरियतें, आपने तहरीक लब्बैक के साथ कलअदम तंजीम के साथ मुआहिदा करके उस वक्त सियासत की, टाइम टपाने की कोशिश की, जो बाद में गले आ गया। हमने हाफिज साहब कोई सियासत नहीं, देखें अल्लाह और उसके रसूल के साथ सियासत आप कर ही नहीं सकते। अल्लाह माफ करे, वो नौज़बिल्लाह मुसलमान भी नहीं है जो अल्लाह और रसूल के साथ सियासत करे। मुआहिदा ये हुआ था
کہ ہم یہ جو آپ کے ساتھ ایگریمنٹ کر گئے کہ یہ ہم لے کے جائیں گے نیشنل اسمبلی پارلیمنٹ کے اندر، اور وہاں تمام جماعتیں مل کے، اور پھر آپ کو بھی دعوت دی جائے گی کہ آپ اس میں شمولیت ہو، اور اس میں ہم تمام پہلو کو نگاہ کے اس کے بعد پارلیمنٹ جو فیصلہ تو کرے گی۔ نومبر سے اب تک کیوں نہ لائے پارلیمنٹ کے اندر؟ دیکھیے اس کے آپ نے دیکھا ہوگا کہ آج بھی پارلیمنٹ کے اندر قادری صاحب نے ایک بڑا واضح بیان دیا کہ ہم مسلسل جو ذمہ دار منسٹرز تھے وہ نیگوشیشنز بھی کر رہے تھے، اور ان کے ساتھ بات چیت بھی چل رہی تھی۔ ایسا نہیں تھا کہ کوئی اچانک سے یہ چیزیں آ رہی تھی، نہیں، بلکہ ان کے ساتھ مسلسل رابطے میں تھے۔ مجھے آپ دیکھیں تحریک لبیک کے جو ذمہ دار ہیں کالعدم، ان سے پوچھ لیں کہ کیا آپ کے ساتھ یہ منسٹر رابطے میں نہیں تھے۔ ایشو یہ تھا طریقہ کار کے اوپر، مسائل کہاں تھے؟ طریقہ کار کے اوپر۔ دیکھیں ہمارے بھی وہی جذبات ہیں، ہم نے بھی زمین کے نیچے جانا ہے، ان کے بھی وہی جذبات ہیں۔ ہم یہ نہیں کہتے کہ کسی کے جذبات کو زیادہ ہیں یا کم ہے، ہر انسان جو ذی شعور ہے، جو اللہ تعالیٰ نے اسے انسانیت دی ہے، یا وہ مسلمان ہے۔ آپ کا پوائنٹ آ گیا۔ چیمہ صاحب اتفاق کرتے ہیں نیازی صاحب کی بات سے، وہ کہتے ہیں طریقہ کار پہ اختلاف تھا؟ یہ دیکھیں اب صاحب، دیکھیں بات یہ ہے کہ محترم نیازی صاحب فرما رہے ہیں کہ طریقہ کار پہ اختلاف تھا، تو میرا سادہ سا سوال یہ ہے کہ جن سے طریقہ کار پہ اختلاف ہو ان کو گولیوں سے بھون دیتے ہیں، ان کا علاج یہ ہوتا ہے کہ ان کے خون سے ہولی کھیلی جائے۔ وہ جو ہیں دیکھیں بات یہ ہے کہ عاشقان رسول ہیں، اور ان کے ساتھ جو کچھ ظلم ہوا ہے، جو بربریت ہوئی ہے کل لاہور میں، اس کی مثال نہیں ملتی۔ سچی بات یہ ہے کہ یہ ان حکمرانوں کے چہروں پہ ایک بدنما داغ کی صورت میں یہ سب رہے گا، میں آپ کو بتاؤں، اور یہ اس کا کبھی یہ ازالہ نہیں کر سکتے، اس داغ کو کبھی نہیں دھو پائیں گے۔ یہ عاشقان رسول کے خون سے جس طرح انہوں نے ہولی کھیلی ہے، یہ قوم ان کو کیسے معاف کرے گی؟ بات یہ ہے کہ دیکھیں جس طرح نے ایسے فرما رہے تھے، دیکھیں عشق رسول ہو، حرمت رسول کا تحفظ ہو، یہ ہر مسلمان کے دین کا بنیادی جزو ہے، یہ تو ہمارے عقیدے کی بنیاد ہے۔ اس پہ ہر مسلمان جو ہے اپنا تن من دن ہر چیز، اپنی جان، اپنے مال، اپنی اولاد، ہر چیز قربان کرنا اپنے لیے سب سے بڑا فخر اور سب سے بڑی سعادت سمجھتا ہے۔ اور یہ ہے کہ ان کا قصور کیا تھا؟ قصور یہ تھا حافظ صاحب کہ وہ اس معاہدے پہ عمل درآمد کا مطالبہ کر رہے تھے جو معاہدہ انہوں نے حکومت نے ان کے ساتھ کیا، جس کے اوپر خود وزراء کے سائن ہیں۔ انہوں نے کہا جی آئیں معاہدہ اس پہ عمل کریں۔ اگر یہ ہے کہ قابل عمل نہیں تھا تو آپ نے معاہدہ کیوں کیا؟ اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ نومبر سے لے کے اب تک 5-6 مہینے ہو گئے، آپ کیوں نہیں اسمبلی میں لائے؟ یہ کیا بات ہے کہ مذاکرات ہوتے رہے؟ جی مذاکرات ہوتے رہے، آپ اسمبلی میں لاتے۔ اور یہ ہے کہ یہ 20 تاریخ سے پہلے، بلکہ آپ یہ مارچ میں لے آتے، فروری میں لے آتے، جنوری میں لے آتے، اسمبلی میں لاتے۔ ٹائم لے کے مزید ایکسٹینڈ کیا گیا کہ جی ہم ٹھیک ہے، تو آپ فروری کے اینڈ میں، آپ مارچ میں لے آتے اسمبلی میں۔ اور یہ جس طرح آپ فرما رہے ہیں نیازی صاحب کہ یہ پھر ٹھیک ہے اسمبلی میں کوئی کمیٹی بنتی ہوئی، وہاں یہ ہے کہ بات ہوتی، ان کو بھی بلایا جاتا، ان کا موقف سنا جاتا۔ یہ تو کوئی بات نہ ہوئی کہ ان سے چونکہ طریقہ کار پہ اختلاف ہے تو ان کو گولیوں سے بھون دیا جائے۔ تیمور طالپور صاحب، عمران خان صاحب کہہ رہے تھے کہ جی یہ اگر ہم فرانس کے سفیر کو واپس بھیج دیتے ہیں، بے روزگار ہو جائیں گے، معیشت بند ہو جائے گی، یہ سب کچھ ہو جائے گا، تو یہ تو معاہدے سے پہلے نہیں سوچنا چاہیے تھا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حافظ بھائی، میرے خیال سے یہ کوئی سرپرائز نہیں آیا آپ کو یا مجھے یا پاکستان کی عوام کو، کیونکہ جب سے عمران خان حکومت میں آیا ہے اس نے صرف اور صرف جھوٹے وعدے کیے ہیں، فریب کیا ہے، اور پاکستانی عوام کے ساتھ جو ووٹ انہوں نے لیے ان پہ دھوکہ کیا ہے۔ اسی طرح سے یہ سمجھے کہ ایک اور جھوٹا وعدہ، یہ سمجھے ایک اور فریب کریں گے، ٹائم لیتے جائیں گے، پر ان کو یہ اندازہ نہیں تھا کہ عاشقان رسول اتنا انتظار نہیں کریں گے اور ان کے جھوٹے وعدوں پر گھر بیٹھ کر سو نہیں جائیں گے۔ آج جو خان صاحب نے کہا، اگر آپ ان کی پچھلی سٹیٹمنٹ سنیں تو وہ اس سے بالکل ہی پلٹ تھی، اس میں کچھ اور بات تھی، آج کچھ اور بات تھی، یا اس وقت خان صاحب میرے خیال سے کسی اور سینس میں تھے، کسی اور فریم آف مائنڈ میں تھے، یا آج میرے خیال سے سپیچ دیتے ہوئے شاید یہ کسی اور حالات میں تھے، اپنے دماغی توازن ان کا شاید کسی اور طرف تھا۔ آپ باتیں سنیں خان صاحب کی پرانی اور اب کی، اور پھر آپ باتیں کمپیئر کریں۔ جو شیخ رشید باتیں کرتا آیا ہے اور جو آج شیخ رشید بات کر رہا ہے، آج کیا رزلٹ آیا اس کا؟ آپ نے کتنے عاشقان رسول کو گولیاں ماری، شہید کیا، زخمی کیا؟ کیا یہی طریقہ کار تھا؟ جب
लाल मस्जिद पर ये हमला हुआ तो इमरान खान बैठ के क्या कह रहा था और क्या अपनी पॉलिसीज बना रहा था और किस किस तरीकेकार से उसने बताया था कि वो बाहर निकाल सकते थे। तो आज क्या सरकार के नशे में आके, पीएम हाउस के सरूर में आके उनको होश नहीं रहा कि उन्हीं लोगों का कत्ले आम हो रहा है, उन्हीं लोगों की शहादतें हो रही हैं। आप क्या समझ रहे हैं कि आप अपने पाकिस्तानी आशिकाने रसूलों के साथ वो बर्ताव करेंगे जो इंडिया में कश्मीरों के साथ किया जाता है? गोलियां चलाएंगे उनके ऊपर, सर फाड़ेंगे उनका डंडे मार के, आप उनको जख्मी करने के बाद आप एम्बुलेंसेज नहीं जाने देंगे? तो बारबरियत की भी एक इंतहा होती है। खान साहब शायद ये भूल गया कि उन्हें भी किसी दिन कब्र के अंदर जाना है, हम सबको जाना है। जरा सोच के समझ के जाएं कि आप आज पाकिस्तान की अवाम के साथ क्या कर रहे हैं और किस तरह कर रहे हैं। ये तो हाफिज भाई वो नाअहल तरीन लोग हैं कि जब इन लोगों ने इतना बड़ा स्टेप उठाया फेडरल गवर्नमेंट ने, और जब इन्हें अरेस्ट किया इनके सरबराह को टीपीएल के, तो तब इनको इतना ख्याल नहीं आया कि वो कम से कम सिंध गवर्नमेंट को इन्फॉर्म कर दें कि ये होने जा रहा है, ताकि हम जो हिफाजती तदाबीर कर लेते, हम पुलिस को एक्टिव कर लेते, हम सिचुएशन को कंट्रोल में कर लेते। पर इनको तो अल्लाह ही समझे और इनको अल्लाह ही पहुंचे। मेरे ख्याल से हम इंसानों की पहुंच से खान साहब बहुत ऊपर चले गए हैं। गवर्नेंस के इशू। कैसर शरीफ साहब, लाहौर में ही आप मौजूद हैं। कल लाहौर जो है वो बिल्कुल मैदान जंग बना हुआ था, गो के एक ही जगह थी यतीम खाना चौक, जिसपे रात भर बात भी होती रही है। और अब वहाँ सिचुएशन कैसी है और ये जो पूरी सूरत हाल है, ये मिस हैंडलिंग हुई है आपकी नज़र में या नहीं स्टेट की रेट इसी तरह से कायम हो सकती है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। मैं ये समझता हूँ कि ये कल जो लाहौर के अंदर एक सानहा हुआ है, ये पाकिस्तान की तारीख में एक बहुत बड़ा बदनुमा दाग जो है उसका इजाफा हुआ है। लाहौर के अंदर जिस तरह तारिक साहब कल पूरी दुनिया ने देखा कि मीडिया को जिस तरह पाबंद किया गया है, जिस तरह उस पर कदरन लगाई गई है, उसके बावजूद चीजें जैसे जैसे बाहर आईं तो लोगों को समझ आई कि ये एक ऐसा वाकया है कि जिसका मैं समझता हूं कि किसी आमरीत में कोई मिसाल नहीं मिलती, बल्कि इंसानियत में अगर पूरी दुनिया की मिसाल आप अपने सामने रखें तो सीधी गोलियां कभी नहीं चलाई जाती। तो ये तो वो लोग थे कि जिनका मुतालबा भी जायज था। अभी नियाजी साहब ने बड़ी तफसीली बात की, लेकिन उन्होंने उन सवालात का जवाब नहीं दिया जो आपने उनसे किए या बाकी दो दोस्तों ने जो उनके सामने जाहिर रखे। वो अभी उनकी बारी आएगी, हम उनके जवाब के मुंतजिर हैं कि जब मुआहदा किया गया तो कौन सी ताकत थी कि जिसने आपको मजबूर किया, और फिर कौन सी ऐसी ताकत है कि जिसने उस मुआहदे को पूरा नहीं करने दिया गया। एक सादा सवाल है जो तहरीक लब्बाई का कारकुन आपसे पूछ रहा था। हाँ, अगर तहरीक लब्बाई के कारकुन की तरफ से पुलिस पर जो तशद्दुद हुआ है उसकी हम भी मजम्मत करते हैं, वो भी नामुनासिब है। लेकिन आप अगर किसी के लीडर को बिला जवाब गिरफ्तार करेंगे तो ये भी एक फितरी रद्द-ए-अमल है जो आता है, माजी में भी आता रहा है। लेकिन इस दफा तो हुकूमत ने तमाम के तमाम जो रिकॉर्ड हैं वो तोड़ दिए हैं। ना इसको उनको कोई इंसानियत याद रही है, ना इंसानी हकूक जो हैं वो उनको याद रहे हैं, ना एज अ मुस्लिम उनको ये याद रहा है कि इनका मुतालबा अपनी जात के लिए नहीं है, ना उनको पाकिस्तान की तारीख याद रही है कि पाकिस्तान किस बुनियाद पर बना था। और उसमें अगर ये मामला उठाया जाता है तो ये तो हर मुसलमान के ईमान का हिस्सा है, जिस तरह नियाजी साहब ने खुद कहा। और मैं ये समझता हूं कि कोई भी कलमा गो जो है उससे कलमा गो होने के बाद जो सबसे अगला मरहला है वो आज के रसूल है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करता है, वो अमल में कुताही कर सकता है लेकिन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करता है। आज जो वजीर आजम साहब ने गुफ्तगू की, तकरीर की, उसमें उनकी जुबान उनका साथ नहीं दे रही थी, वो कंफ्यूज थे, उनको समझ नहीं आ रही थी कि वो कौम से खिताब किस बात पर कर रहे हैं। चाहिए तो ये था कि वो कौम से इस सारे अमल पर माफी मांगते, माजरत करते और इस पर अपने वादे की तकमील की तरफ जो बात है उसको लेकर आते। नहीं साहब, ये जो हुए वाकयात, कोई भी उसकी जो है वो हर शख्स उसकी मजम्मत करेगा, जिस तरह पुलिस वालों को मारा, जिस तरह रास्ते ब्लॉक हुए, चीजें हुई, लेकिन ये कोई पहली मर्तबा तो नहीं हुआ। ये पाकिस्तान की तमाम पॉलिटिकल पार्टीज रिएक्शन के अंदर इस किस्म की चीजें होती रही हैं। पुलिस वालों को खुद आपके जो लीडर, अब वजीर दाखिला कह रहे थे जलाओ घेराओ, वो तकरीरें रिकॉर्ड पे हैं। इमरान खान साहब पुलिस वालों को बड़े बबागे दोहल कहते थे, किसी ने मेरे कारकुन को हाथ लगाया तो मैं खुद फांसी दे दूंगा, फेंटी लगाऊंगा, खुद भाग भाग के अपने लोगों को छुड़ाते थे। तो क्या ऐसा हो गया कि तहरीक लब्बैक पे जो है वो पाबंदी लगानी पड़ गई और उसका ताल्लुक जो है वो दहशतगर्दी से जोड़ दिया गया?
माजी के आप वाकयात को अगर उठा के देखें तो 1977 से लेके आज तक बेपनाह नुकसानात हुए हैं, इसमें कोई शक नहीं है। और जहां पे सानियात होते हैं, तकलीफ दे होते हैं, इसमें भी दूसरी राय नहीं है कि ये कोई, मैं समझता हूं कि जहां पे खून हो लाजमी हर एक इंसान इस तकलीफ और कर्ब से गुजरता है। पाकिस्तान ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह की बुनियाद पे हासिल किया गया। तो मेरा कहने का मकसद ये है कि साने हमेशा दुख छोड़ के जाते हैं, कोई सुख की बात तो नहीं होती। हम एक ऐसी कौम है जो अपने नबी के साथ जिस मोहब्बत का इजहार करती है और हमेशा करती रहेगी, इसी में हमारी सबकी फलाह है। तो बात कहने का मकसद ये है कि दुखों से गुजरे हैं, कोई काबिल फख्र बात नहीं है। इस पे हम कोई कहें कि जी कोई टीएलपी पे पाबंदी अच्छा, जल्दबाजी में लगाई गई कुछ। देखिए अब कानून नाफिज करने वाले इदारों ने जो रिपोर्ट्स भेजी होंगी इस पे अभी तफसीली, चूंकि आज आपके इल्म में होगा कि वजीर दाखिला ने कहा कि मैं आज उन्होंने नेशनल असेंबली में आए, उन्होंने एक पॉलिसी स्टेटमेंट दी कि अभी प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान जो है वो स्पीच करेंगे, अभी स्पीच हुई है। तो इसके ऊपर इदारे बैठे हैं कि आने वाले वक्त में इसके ऊपर नेशनल असेंबली में इंशाल्लाह डिबेट भी होगी। और ये पाबंदी भी रिव्यू कर सकती है गवर्नमेंट। देखिए मामलात और हालात और वाकयात को हमेशा देखा जाता है। देखिए मजहब एक, आप अहमदाबाद के वाकयात को देखें जहां पे मजहब के हवाले में जो कुछ वहां पे हुआ वो भी तारीख का एक तकलीफ दे पहलू है। तो इसको बड़ी एहतियात की जरूरत होती है। हम इसको जज्बात से नहीं, बल्कि मैं समझता हूं कि हमारी जो डिबेट है, जो हमारी जो गुफ्तगू है, वो मोहतात अंदाज से इसलिए होनी चाहिए कि हमने मुल्क और कौम को लीड करना है और मुल्क के अंदर अमन और प्यार और मोहब्बत की फिजा को कायम रखना है। ये हमारी बुनियादी जिम्मेदारी ऐसे है। में ब्रेक का मकसद, ब्रेक पे जाने से कबल मैं ये पूछे, जो कैसर साहब ने कहा कि जिन कुव्वतों ने अगर कोई मुआहिदा कराने वाली कुव्वतें थी तो उन्हीं कुव्वतों ने मुआहिदे पर अमल दरामद नहीं होने दिया, क्या है मामला? हाफिज साहब ऐसी कोई बात नहीं है। देखें जिस तरीके के साथ आज अपना कादरी साहब ने कहा कि हमारे मुज़ाकरात चल रहे थे और आखिरी वक्त में एक वीडियो भी वायरल हुई और जिसके बाद रोड्स बंद होना शुरू हो गए। और आपके इल्म फिर अपना उनके हमारे अलामा साद रिजवी साहब जो हैं उनको हिफाजती उसमें लिया गया। तैमूर साहब सही कह रहे हैं ना कि आप बताते, कम अज कम प्रोविंशियल गवर्नमेंट को बताते, लोग देखिए ये सब चीजें अचानक, ये सब चीजें हाफिज साहब अचानक हुई। और आपके इल्म में ये पूरा पाकिस्तान 3 दिन के लिए जो आपकी मेजर रोड्स थी वो बंद हो गई। अच्छा, उसके बाद इसका में भी उन्होंने तैयारी कर रखी हो टीएलपी ने, कालादम ने, क्योंकि गवर्नमेंट तो इसके लिए मुज़ाकरात कर रही थी इस बात के लिए, तो इसके उसके वहमो गुमान में भी नहीं होगा कि ये रोड्स बंद हो जाएंगे और रोज बंद होने की वजह से। नियाज़ी साहब तभी तो गिरफ्तारी की आपने। देखिए वो मैंने जैसा आपको कहा कि जो आज हमें स्टेटमेंट दी गई है, पॉलिसी स्टेटमेंट, उसके मुताबिक तो यही तासुर आ रहा है कि मुज़ाकरात अचानक खत्म हुए और उसके बाद ये गिरफ्तारी के बाद हिफाजती हिरासत में लिए जाने के बाद तमाम रोड जो हैं वो पूरे पाकिस्तान के आप मेल में होगा कि बंद हुए। और उससे बेपनाह, देखें बेपनाह, मैंने वही कहा कि बेपनाह इवन हमने मुल्क का कितना नुकसान हमारे अपने लोग घंटों जो है ना, लोग घंटे आपने देखा होगा कि कितने मरीज जो है, देखिए आपने हॉस्पिटल के अंदर कितने बुरे हालात पैदा हुए, रोडों पे लोगों ने कितनी तकालीफ झेली। बात करते हैं, वक्फा ले लेते हैं क्योंकि अभी इस वक्त मुज़ाकरात हाफिज साहब में बात, ठीक है 10 बजे भी एक क्योंकि दौर होना है, जब इसको कंक्लूड होंगे मुज़ाकरात तो यकीनन नई पिक्चर सामने आएगी। वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद आगे गुफ्तगू करते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। डॉक्टर निसार चीमत साहब ब्रेक पे जाने से कब नियाज़ी साहब गुफ्तगू कर रहे थे, इमरान खान साहब ने कहा कि नून लीग भी कूद पड़ी, जेयूआई भी कूद पड़ी, आपने इस सिचुएशन से सियासी फायदा उठाने की कोशिश की? देखिए गुजारिश ये है कि हमें अब सब कुछ से सियासी फायदे की जरूरत नहीं है ना, हम इस तरह करना चाहते हैं। हकीकत ये है कि हुकूमत ने अपनी रवायती नायली और बदइंतजामी की बिना पर हर मसले की तरह इस इंतहाई हसास मसले को भी मिस हैंडल किया है। देखिए गुजारिश ये है कि यानी रस्ते बंद करना जो है
وہ بالکل نامناسب ہے، وہ خواہ 1 دن کے لیے ہو یا 126 دن کے لیے ہو۔ دیکھیں جو کچھ ڈی چوک پہ ہوتا رہا، جس طرح سیکریٹریٹ پہ جانے والے ملازمین کے رستے بند کیے گئے، جس طرح پولیس پہ حملے کیے گئے، جس طرح یعنی دیکھیں ریٹ آف دی گورنمنٹ کو چیلنج کرنے کی جہاں تک بات ہے تو کیا ریٹ آف دی گورنمنٹ اس وقت چیلنج نہیں کی گئی؟ اصل تو وہ تھا، وہ دیکھیں ذرا یاد تو کرے کس طرح گیس اور بجلی کے بل جلائے گئے، کس طرح لوگوں کو لا قانونیت پہ اکسایا گیا، کس طرح سول نافرمانی کی کال دی گئی، کس طرح پولیس پہ حملے ہوئے اور کس طرح پی ٹی وی پہ حملے بھی ہوئے، قبضہ بھی ہوا، اور اس قبضے کو عمران خان صاحب نے اس پہ بڑی پسندیدگی کا اظہار کیا، بڑی خوشی کا اور اطمینان کا اظہار کیا، آپ کو یاد ہے۔ پھر آپ کو یہ بھی یاد ہے کہ ریٹ آف دی گورنمنٹ وہ کہاں گئی اس وقت جب یہ ہے کہ ایک شخص جو تھا وہ اوپنلی بالکل ببانگ دول جو ہے جلسے میں کھڑے ہو کر گراؤ جلاؤ کی کال دے رہا تھا، لوگوں کو اکسا رہا تھا، ترغیب دے رہا تھا، اور پھر یہ کہہ رہا تھا بڑے فخر کے ساتھ کہ میں اسمبلی کو آگ لگا دوں گا، میں اس ملک کو آگ لگا دوں گا۔ اندازہ کرے کہ ایسے شخص کو، ایسے قانون شکن شخص کو یہ ہے کہ بغاوت کے الزام میں، دہشت گردی کے الزام میں گرفتار ہونا چاہیے تھا، لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ اس کو آج وزیر داخلہ بنا دیا گیا ہے۔ حالت یہ ہے اب صاحب کہ دیکھیں جہاں تک بین کرنے کا تعلق ہے، آپ یہ ہے کہ آپ اس طرح جماعتوں کو بین نہیں کر سکتے، اور یہ ہے کہ نہ سوچ پہ پیرا لگا سکتے ہیں، اور خاص طور پہ یہ سوچ جو کہ عشق رسول، عشق مصطفیٰ سے استوار ہوئی ہو، جو کہ جس کی بنیاد ہی یہ ہو یعنی کہ حرمت رسول کا تحفظ ہو، جس کی بنیاد جو ہے لبیک یا رسول اللہ لبیک کے نعرے پہ ہو۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ اس پہ آپ کیسے پابندی لگا سکتے ہیں؟ اور ایسے پابندی لگانے والے میں آپ کو بتاؤں کہ وہ جو ہے بالکل تاریخ کے اس میں دھول میں غائب ہو جائیں گے، غرق ہو جائیں گے، لیکن یہ ہے کہ ایسی سوچ پہ پابندی نہیں لگ سکتی، کبھی نہیں لگ سکتی، میں آپ کو بتاؤں۔ تیمور طالپور صاحب، وہ آج پرائم منسٹر نے کہا کہ اگر مسلم دنیا جو ہے وہ ایک ہو اس معاملے کے اوپر اور وہ کرے، میں اس کو لیڈ کرنے کے لیے تیار ہوں، میں لیڈ کروں گا اس معاملے کو، یہ اسی صورت میں حل ہو سکتا ہے۔ بالکل جی، جو شخص جاپان اور جرمنی کے بارڈر کو ملا سکتا ہے تو مسلم امت کو تو وہ ضرور لیڈ کر سکتا ہے، میرے خیال سے اس کے لیے کوئی بڑی بات نہیں ہوگی۔ آپ اپنے ملک کو سنبھالو، آپ نے پاکستانی عوام کو بھوکا مارا ہوا ہے، آپ نے ان سے نوکریاں چھین لی ہیں، آپ نے مہنگائی کو اس دور پر پہنچا دیا ہے کہ جس کے گھر میں گیس اور بجلی ہے وہ گیس اور بجلی استعمال کرنے سے آج محروم بیٹھے ہوئے ہیں۔ میں تو آج شکر کرتا ہوں کہ یہ جو حادثہ ایک بہت ہی دل دکھائندہ واقعہ جو پیش آیا، یہ عمران خان کے دور میں آیا، کیونکہ اگر آج نواز شریف کا یا آصف علی زرداری صاحب کا دور ہوتا تو آج کس غلط طریقے سے اس کو عمران خان نے استعمال کیا ہوتا تھا وہ آپ امیجن کر سکتے ہیں۔ کیا اس نے جلاؤ گھراؤ کرایا ہوتا، کیا اس نے نقصان کرایا ہوتا، اور کتنی جانیں اس نے لوگوں کی گوا دی ہوتی۔ وہ تو کہہ رہے ہیں ابھی بھی اپوزیشن سیاست کر رہی ہے اس معاملے کے اوپر تیمور طالپور صاحب۔ اگر اپوزیشن سیاست کر رہی ہوتی تو آپ بہت سے بیانات سنتے آصف علی زرداری صاحب سے، اور جلاؤ گھراؤ کے علاوہ بہت سے ایسے بیان سنتے نواز شریف سے، پر الحمدللہ عمران خان کے علاوہ جتنے بھی سیاستدان میرے خیال سے اور پارٹیز یہاں پر ہیں، انہوں نے ہوش کے ناخن استعمال کیے، غصے میں ہونے کے باوجود انہوں نے صبر کا ایک بہت ہی بڑا آپ کو ایگزامپل دکھایا ہے۔ آپ کو یاد ہے اس کی ویڈیوز جو خان صاحب کھڑے ہو کے اسٹیج پہ کہتے تھے، اب کیا میں ان کی باتوں پہ ریپیٹ کروں پر آج بھی جو ان کی باتیں تھیں۔ وائلنس تو ہوتا ہے مختلف پولیٹیکل پارٹیز، 27 دسمبر کا واقعہ ہوا، پورے کراچی سے لے کے گلگت بلتستان تک لوگوں نے غم و غصے کا اظہار کیا۔ میں نے تو وہ منظر آج تک اپنی زندگی میں نہیں دیکھا، جس طریقے سے لوگ باہر نکلے، جو کچھ ہوا اور املاک کو نقصان پہنچایا، کسی نے نہیں بات کی پیپلز پارٹی کو بین کرنے کی۔ کراچی کے اندر کیا کچھ نہیں ہوتا رہا، چیزیں ہوتی نہیں، پولیٹیکل پارٹیز۔ اس معاملے کے اوپر ایک دن کے اندر ایک پارٹی کو بین کر دیا گیا تو پھر وہ شکوہ شکایت تو ان کا بنتا ہے۔ بالکل ان کا شکایت بنتا ہے، ان کا شکوہ شکایت جائز ہے۔ ٹھیک ہے، جو نقصان ٹی ایل پی کے ورکران نے کیا ان لوگوں کو بھی صبر التحمل سے کام لینا چاہیے تھا۔ جس نے نقصان کیا اس کو پکڑیں، کیس رجسٹر کرے۔ آپ یہ پولیٹیکل پھر فیصلے کرتے ہیں، ان کو چھوڑ دیتے ہیں۔ جس نے املاک کو نقصان پہنچایا، گاڑی جلائی، سرکاری املاک توڑی، پرائیویٹ املاک، اس کو پکڑے، بند کریں، اور اگر کوئی لیڈر کال دے رہا ہے تو اس کو بند کریں۔ دیکھیے طارق بھائی، آج کل بہت جدید دور ہے، ہر جگہ پر کیمراز نفذ ہے، اور جہاں پہ کیمرہ نہیں وہاں پہ ہر کسی کے ہاتھ میں کیمرہ ہوتا ہے جو مووی بنا رہا ہوتا ہے۔ تو آپ کے لیے جن لوگوں نے نقصان کیا ہے ان کو پکڑنا، ان کو اریسٹ کرنا، ان پہ ایکشن لینا کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ آپ پہلے تو ایک پارٹی کے سربراہ کو اٹھا لیتے ہیں، پھر آپ کسی کو انفارم نہیں کرتے ہیں۔
اگر یہ تھوڑا ہوش کے ناخن پکڑتے اور اس چیز کو طریقہ کار کے ساتھ لے کے چلتے، نہ تو یہ جلاؤ گراؤ ہوتا، نہ تو یہ نقصان ہوتا، اور نہ ہی یہ اموات ہوتی جو آج ہوئی ہیں۔ پر مسئلہ یہ ہے کہ پارٹی تو ہے ہی نہیں، نہ پی ٹی آئی۔ پی ٹی آئی میں کون ہے آپ مجھے بتائیں؟ عمران خان کے علاوہ کس کے پاس کون سا لوتی ہے ان کے پاس؟ آپ کے پاس جتنی ٹیم ہے، شیخ رشید اور یہ سارا گینگ جو ہے وہ پرانا نون لیگ کے لوٹے ہیں۔ آپ کے پاس شاہ محمود قریشی صاحب ہے، آپ کے حفیظ صاحب ہیں، آپ کے جتنے بھی آج یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں، حفیظ شیخ صاحب، فواد چودھری صاحب، فہمیدہ مرزا صاحب، آپ جتنا ندیم چند صاحب، فردوس عاشق اوان صاحبہ، آپ کے جتنے لوگ ہیں سارے پیپلز پارٹی کے لوٹے ہیں جن کو ہم نے چھوڑا ہوا ہے۔ تو ان کے پاس سوچ کا فقدان ہے۔ خان صاحب خود تھوڑا میرے خیال سے مینٹلی ڈسٹرب رہتے ہیں اپنی حرکتوں کی وجہ سے، پر ان کے ساتھ ٹیم بھی ان کی کوئی صحیح نہیں، ان کے ساتھ کوئی صحیح ٹیم ہو جو ہوش و حواس میں رہے تو ان کو بتائے کس طرح سے ان چیزوں کو ڈیل کیا جاتا ہے۔ یوں عام پبلک پر، اپنے پاکستانیوں پر گولیاں نہیں برسائی جاتی۔ ان کی جماعت کو راتوں رات جو ہے آپ بینڈ آؤٹ فٹ میں تبدیل نہیں کر سکتے۔ اور آپ دیکھیے گا طارق صاحب، ان کو یہ سب فیصلے واپس لینے پڑیں گے۔ اور شیخ رشید نے جو سب سے بڑی غلطیاں کی ہیں، پہلے اس نے ریلویز میں آ کے، آپ اندازہ لگائیں کتنے ایکسیڈنٹس کیے، اور اب اگر یہاں پہ آ کے اس نے اس قسم کے ایکسیڈنٹ ہوئے تو یہ ملک کو توڑنے کی طرف لے کے جائیں گے۔ تحریک لبیک پر پابندی کا فیصلہ بھی واپس ہوگا آپ کے خیال میں تیمور صاحب؟ میں سمجھتا ہوں وہ بھی واپس ہوگا، رضوی صاحب کو بھی ان کو چھوڑنا پڑے گا، اور آخر میں آ کے شیخ رشید ہی آ کے معافی مانگیں گے ان سے جب اور زیادہ برا وقت آئے گا۔ ابھی ٹائم ہے، ابھی کر لیں، اس سے پہلے کہ زیادہ نقصان ہو اور پھر آپ کو معافی مانگنی پڑے۔ یہ معافی مانگنے کا ایک بہتر ٹائم ہے۔ کیسے شریف صاحب، یہ پی ایم نے ایک اور بات بولی کہ 50 سے زائد اسلامی ممالک ہیں، ہر ریئیکشن ہمارے ہاں ہی ہوتا ہے، ہر چیز کے اوپر احتجاج ہمارے ہاں ہوتا ہے، اور پھر ہم اپنی لوگوں کی چیزیں جلا دیتے ہیں، سب کچھ ہے۔ اتنے اسلامی ممالک ہیں، وہاں کچھ نہیں ہے، ان کو بھی تو اسی طریقے سے اسلام سے، اللہ سے، اس کے رسول سے محبت ہوگی نا؟ دیکھیے، سب سے پہلے تو ہر انسان اپنا ذمہ دار ہے، اس کے بعد اس چیز کا ذمہ دار ہے جہاں پہ وہ الیکٹ ہو کے آ کے پوری قوم کو لیڈ کر رہا ہے۔ میرا خیال ہے کہ وزیر اعظم صاحب کو اپنی بات کرنی چاہیے۔ وزیر اعظم صاحب نے بہت سارے اعلانات کیے، دعوے کیے، وعدے کیے، 150 سے زائد یو ٹرن لیے، لوگوں نے برداشت کیا، ابھی تک برداشت کر رہے ہیں۔ کشمیر پر انہوں نے صدی کا سب سے بڑا یو ٹرن لیا، قوم آج بھی جمہوری جدوجہد کر رہی ہے، اس کو برداشت کر رہی ہے۔ میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو یو ٹرن ہے، جو وزیر اعظم صاحب نے وعدہ کر کے اس پر وعدہ خلافی کر رہے ہیں، قوم اس کو برداشت نہیں کرے گی۔ اس میں جتنی بھی سیاسی پارٹیاں ہیں، جتنی بھی مذہبی جماعتیں ہیں، ساری چیزوں سے بالا تر ہو کر وہ اس نقطے پر اکٹھی ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے اگر کوئی بات ہوگی تو وہ رد عمل دیں گے۔ جو بھی مسلمان ہے وہ رد عمل دے گا، بلکہ کوئی کسی دوسرے مذہب سے بھی ہے اور نارمل انسان ہے تو وہ بھی اس کو ناپسند کرے گا کہ اس طرح کی چیز جو ہے وہ یہ رابطے ہوئے ہیں کیسر صاحب؟ سراج الحق صاحب وزیر اعظم صاحب کو، سراج الحق صاحب کے راج ملی یکجہتی کونسل کا اجلاس بھی آپ کے یہاں ہوا ہے، کوئی رابطے بھی کیے جماعت اسلامی نے؟ دیکھیے، آج جو ملی یکجہتی کونسل کا منصورہ میں سراج الحق صاحب کی میزبانی میں اجلاس ہوا، 15 سے زائد جماعتوں نے وہاں پر شرکت کی۔ لیاقت بلوچ صاحب نے پھر آ کے میڈیا کو بریفنگ دی، اس میں سارے لوگ اس نقطے پر یکسو ہیں، تمام مکتبہ فکر کے، وہ شیعہ ہیں، وہ سنی ہیں، وہ دیوبندی ہیں، وہ بریلوی ہیں، وہ اس بات پر بڑے کلیئر ہیں۔ اور یہ حافظ صاحب بڑا کلیئر معاملہ ان چند دنوں کے اندر جو ہے، جہاں پر حکومت کی نااہلی مزید کھل کر کے سامنے آئی ہے، وہاں پر پوری قوم نے تحریک لبیک پر جو پابندی ہے اس کو مسترد کیا ہے۔ آج کے اس اجلاس میں بھی اس کو مسترد کیا گیا اور مطالبہ کیا گیا۔ میں اتفاق کرتا ہوں طالپور صاحب کی اس بات سے کہ یہ خود معافی مانگیں گے، یہ خود اس پابندی ابھی تو کو یہ اٹھائیں گے۔ آج آپ معاملہ نے کیسر قومی صاحب اسمبلی میں سپریم کورٹ دیکھا میں جانا ہے، پھر سپریم کورٹ نے ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ وہ پابندی لگاتی ہے۔ آپ کو یاد ہوگا 1964 میں جماعت اسلامی پہ بھی پابندی لگا دی تھی ایوب خان صاحب نے، پھر سپریم کورٹ نے اس کو جو ہے نا وہ نل اینڈ وائٹ کیا تھا۔ دیکھیے، کوئی بھی چیز ہے وہ ہمیں اپنے رویے کا جائزہ لینا چاہیے، اپنی نااہلی جو ہے وہ کسی اور پر نہیں تھوپنی چاہیے، اپنی جو کم ظرفی ہے وہ کسی اور پر نہیں تھوپنی چاہیے۔ آپ نے خود جو ہے وہ وعدہ کیا، پھر آپ اس سے پھر گئے، پھر آپ نے بلا جواز گرفتاری کی، لوگوں کو موقع فراہم کیا، اشتعال انگیزی ہوئی، 4 دن آپ کی انتظامیہ بالکل خاموش رہی، کہیں پولیس بھی اس طرح جو ہے ریزسٹ کرتی نظر نہیں آئی۔ جب معاملات ہاتھ سے نکل گئے اور پولیس پر جو رویہ اختیار کیا گیا، ہم اس کی بھی مذمت کرتے ہیں۔ جب معاملات ہاتھ سے نکلے تو پھر آپ نے وہ کام کیا جو تاریخ میں آج تک کسی بھی حکومت نے نہیں کیا، بلکہ دنیا میں اس طرح کی مثالیں بہت کم ہیں۔ میں نیائی صاحب ایک چھوٹا سا وقفہ لے لوں، وقفے کے بعد آتے ہیں تو سولوشن کی بات کرتے ہیں، پروگرام کو کنکلوڈ کرتے ہیں۔
वेलकम बैक नाज़रीन। लास्ट सेगमेंट में न्याजी साहब, इस पे कोई दो राय नहीं है, जो बात हुर्मत रसूल पे हुई, इश्क रसूल पे हुई, तमाम लोग, तमाम मकातब फ़िक्र, सबका उस पर इत्तेफाक, इस पे भी कोई दो राय नहीं है कि जिस तरीके से निजी और सरकारी इमलाक को नुकसान पहुंचाना, लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज के ऊपर तशद्दुद करना, उनको डंडे मारना, उनको शहीद करना, कोई भी जी शऊर कौम जो है वो इसको अच्छा नहीं कहेगी, उसको बर्दाश्त नहीं करेगी, और ना ही लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज की जानिब से उस किस्म का बेईमाना तशद्दुद जो चीज़ें हमें आ रही हैं, एक्सप्लॉइट करने का मौका मिलता है। आज पीएम ने भी ये बात की कि जी फिर इंडियन फैक्टर्स और जो इंटरनेशनल फैक्टर्स हैं वो इन्वॉल्व हो जाते हैं, इस सिचुएशन से फ़ायदा उठाने की कोशिश करते हैं। सूरत हाल हो गई, गलतियों से भी सबक सीखते हैं, आगे बढ़ते हैं और बढ़ना चाहिए। अब सॉल्यूशन क्या है इस पूरी सूरत हाल का, कि किस तरीके से इस सिचुएशन को काम क्वाइट करके एक पीसफुल मैनर के अंदर सॉल्व किया जाए इफ़हाम और तफहीम के जरिए, आपकी नज़र में? हाफिज साहब, आज रात 10 बजे मुज़ाकरात होने हैं जी, और इंशाल्लाह ये मुज़ाकरात किसी मंतकी नतीजे तक पहुंचेंगे, हमें पूरी उम्मीद है। देखिए, हमारा एक ही मकसद है कि इस मुल्क में अमन हो, इस मुल्क में एक दूसरे के साथ, सबसे पहले तो हम जिस मोहब्बत के साथ, खलूस के साथ रह रहे हैं, सियासी इख्तिलाफात चलते रहते हैं, असल बात यह है कि हमने फॉरेन पॉलिसी को किस तरह अडॉप्ट करना है। तो सबसे पहले हमें चाहिए कि हम इस्लामी, जिस तरह खान साहब ने कहा कि इस्लामी मुमालिक है, उनसे हम राब्ते करेंगे और मिलके, क्योंकि आपके इल्म होगा, इससे पहले भी खान साहब जब OIC में फॉरेन गए, पॉलिसी आज के बाद फैजाबाद से आपने नहीं बात करनी फॉरेन पॉलिसी के ऊपर। देखें, OIC में जिस तरह पहले गए, उन्होंने सब मुसलमान ममालिक को कहा कि आए, कोई ऐसी पॉलिसी अडॉप्ट करें कि सब इस दुख से गुजरते हैं और गुजरते जो हैं उसमें हमारे एक अनरेस्ट आता है, तो हम क्यों न कि मैसेज दें, ऐसे कवानीन लेके आए। इसी तरह हम सब ममालिक जो है मिलके UN के अंदर जो है, अगर बहसीयत मुसलमान हमारा ये फर्ज है कि वहां पे हम एक, जिस तरह खान साहब गए थे और पूरी दुनिया को इस्लामोफोबिया के ऊपर एक पूरी, जो उनकी आपके में की बड़ी उन्होंने हिस्टोरिकल स्पीच की थी और उनको बताया आज अपोजिशन ये कह रही थी कि ये जो पॉलिसी स्टेटमेंट है ये पार्लियामेंट में देना आके कौम तक टीवी से खिताब कर रहे हैं। असल में हाफिज साहब देखें, हर एक हमारे अंदर अल्लाह ताला सबको सिराते मुस्तकीम पे चलने की तौफीक देता है। मेरे से ज्यादा दूसरे शायद इश्के रसूल, आशिक रसूल होंगे। मुझे जहां तक मैंने अपने प्राइम मिनिस्टर को देखा है, जब मैं उन्हें मदीना एयरपोर्ट पे उतरते देखता हूं तो उनके पांव में जूते नहीं होते, कि मेरे नबी जो है इन गलियों में चले हैं और रोजा रसूल पे जब जाते हैं तो नंगे पांव जाते हैं। तो मैं कैसे मान लूं कि मेरा लीडर जो है इमरान खान, वो नामूस रसालत पे कोई कंप्रोमाइज करेगा? कोई सवाल ही पैदा नहीं, कोई भी मुसलमान कंप्रोमाइज कर ही नहीं सकता। किसी की नीयत पे शक भी नहीं करना चाहिए, शक भी नहीं होना चाहिए। देखिए, हमेशा तरीकाकार पे इख्तिलाफ हो सकता है, हल यही है कि हमें एक कलेक्टिव विजडम के साथ पाकिस्तान से यकजबान होकर सियासत, डिसाइड ऑल थिंग्स। मैं ये अपने डॉक्टर साहब तैमूर, पार्लियामेंट में हम समझते हैं कि हम पार्लियामेंट के अंदर से एक आवाज अपनी पूरी दुनिया को दें, OIC के अंदर अपनी एक मुत्तफिका आवाज लेके जाए, और OIC जो है वो एक मुत्तफिका आवाज लेके जाए UN के अंदर, वहां हम यकजबान होके काला काला रसूलुल्लाह की आवाज बुलंद करें, ताकि दुनिया को एक दफा मैसेज जाए कि किसी भी मुसलमान के जज्बात को ऐसे ठेस नहीं पहुंचानी चाहिए, वरना ये मुसलमान जो है, देखिए हम में कमजोरी है जिसकी वजह से ये सारी चीजें होती हैं। जी चीमा साहब, सॉल्यूशन आपकी नजर में? देखिए, गुजारिश ये आप साहब के, एक तो मैं बिल्कुल वाज़ेह तौर पे कहना चाहता हूँ कि रस्ते बंद करना इंतहाई नामुनासिब है। खुद हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रस्ते में खड़े होकर लोगों का बातें करना जो है उस पर भी बड़ी नागवारी का इजहार फरमाया, और ये है कि लोगों को मुश्किलात में ये है कि मुब्तला करना जो है उसको सख्त नापसंद फरमाया। और ये है कि ये रस्ते एक दिन के लिए बंद हो या 126 दिन के लिए, ये जो है ये बिल्कुल ये है कि नामुनासिब है, कोई इसको जस्टिफाई नहीं कर सकता। इसी तरह लोगों की इमलाक को नुकसान पहुंचाना, देखें वो लोग जिनका कोई कसूर नहीं था, किसी गरीब आदमी का रिक्शा जल रहा है, किसी की गाड़ी जल रही है, किसी का मोटरसाइकिल जल रहा है, जिनका कोई कसूर नहीं था, और हो सकता है वो इश्क रसूल में किसी से पीछे ना हो। और दूसरी बात जो है वो ये कि देखें जो इंसानी जान की हुर्मत है, एक तो कुरान मजीद के अल्फाज है ना कि जिसने एक इंसान को कत्ल किया उसने गोया पूरी बनी इंसान को कत्ल कर दिया, और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद ये है
کہ انسانی جان کی حرمت، اب صاحب انسانی جان کی ہے، مسلمان کی جان نہیں کہا گیا، انسانی جان کی حرمت خانہ کعبہ سے زیادہ ہے. ذرا غور تو فرمائیں کہ انسانی جان کی سینکٹیٹی، اس کا تقدس، اس کا حرمت جو ہے، اس کی حرمت خانہ کعبہ سے زیادہ ہے. اس لیے کوئی عام افسر، کوئی عام شخص چھوڑ کے کوئی، یعنی یہ کہ میں سمجھتا ہوں کہ کوئی شخص ایسا نہیں کر سکتا، کوئی عاشق رسول جو ہے کسی کی جان نہیں لے سکتا. مجھے یقین ہے کہ کوئی شر پسند عناصر ہوں گے، جرائم پیشہ لوگ ہوں گے، سازشی لوگ ہوں گے، جو کہ تحریک لبیک کے جلسوں میں، جلوس میں، دھرنے میں شامل ہو کے اس طرح کی انہوں نے مکروہ حرکتیں کی ہیں اور ان کو بدنام کرنے کی کوشش کی ہے. ان کو سزا ملنی چاہیے چیمہ صاحب، اس میں تو کوئی بالکل ان کو ملنی چاہیے، بالکل ملنی چاہیے. اور آج یہ دیکھیں، یہ سی سی ٹی وی کیمریز اور ویڈیوز کے ذریعے بالکل سامنے آ سکتے ہیں لوگ اور پہچانے جا سکتے ہیں، آئیڈینٹیفائی ہو سکتے ہیں. دوسری بات جو ہے وہ یہ ہے اب صاحب، پھر میں کہوں گا کہ حکومت کو جس طرح انہوں نے درندگی کا مظاہرہ کیا ہے کل، تحریک لبیک کے کارکنوں کا جس طرح خون کیا ہے، جس طرح گولیاں سیدھی ان کو ماری ہے، اس کا یہ ہے کہ ان کو معافی بھی مانگنی چاہیے. اور یہ کہ یہ ان پہ پابندی لگانے کا جو خیال ہے یہ ذہن سے نکال دے. یہ امکانہ خیال ہے، نہ اس خیال پہ پابندی لگ سکتی ہے، نہ اس سوچ پہ پابندی جو یہ عشق رسول سے یہ بحث و عبارت ہے. فیصلہ اس کے اوپر ہم بات بھی کر رہے ہیں، سپریم کورٹ نے ڈیسائیڈ کرنا ہے. تیمور تالپور صاحب، حل آپ کی نظر میں؟ پہلی بات تو نیازی صاحب نے بات کی کہ عمران خان صاحب جاتے ہیں روزہ رسول پہ چپل اتار کے جاتے ہیں، تو عمران خان کیا چیز ہے اور کس کھاتے میں نہیں آتا وہ؟ دنیا کے بڑے سے بڑے بادشاہ بھی وہاں پر چپل اتار کے جاتے ہیں. وہ ایک عقیدت ہے جو ہم سب مسلمانوں کے دل میں، دماغ میں اور ہمارے ذہنوں میں ہے، تو یہ کوئی بڑی بات نہیں کرتے. جہاں تک بات رہی اس کی، تو پہلی بات تو وہ جو بھی عناصر تھے، چاہے وہ ٹی ایل پی کے تھے یا پھر وہ دوسرے لوگ تھے جنہوں نے اس موقع کا فائدہ اٹھایا، ان سب کو نوٹیفائی کر کے ان سب کو ڈھونڈ کر سزا ملنی چاہیے. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ جس نے بھی حکم دیا عاشقان رسول پر گولیاں چلانے کا، اگر وہ عمران خان تھا تو اس کو اسی وقت مستفید ہونا چاہیے، اس نے استعفیٰ دینا چاہیے. اور اگر وہ شیخ رشید تھا تو اس کو استعفیٰ دینا چاہیے. اس کے بارے میں میرے خیال سے کوئی دو حل نہیں ہے. جو دونوں گناہ گار ہیں جنہوں نے غلطیاں کی ہیں ان کو ان کی سزائیں ملنی بہت ضروری ہیں، تاکہ آگے جا کے پاکستان کے کسی بھی حصے میں ایسی کوئی واردات پھر سے نہ ہو، ایسی کوئی دل دکھانے والی چیز کبھی پھر سامنے نہ آئے. جی کیسر شریف صاحب، کنکلوڈنگ ریمارکس جی آپ کے نظر میں حل؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ سب سے پہلے تو غیر مشروط معافی مانگنی چاہیے حکومت کو اور اپنا وعدہ پورا کرنا چاہیے. اس کے ساتھ ساتھ میڈیا پر جو پابندی اور سوشل میڈیا انٹرنیٹ بند کیا ہوا ہے اس کو فوری طور پر اوپن کرنا چاہیے. جوڈیشل کمیشن بننا چاہیے جو پوری تحقیق کر کے ساری چیزوں کو سامنے لے کے آئے. اسی طرح تمام مکتبہ فکر پر مشتمل، علماء اکرام پر مشتمل جو ہے وہ فیکٹ فائنڈنگ کمیٹی ایک جو ہے وہ بننی چاہیے جو ان ساری چیزوں کو اکٹھا بھی کرے اور ہر چیز کو قوم کے سامنے جو ہے وہ لے کر آئے. اس کے ساتھ آخری بات جو میں عرض کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب معیشت کی بیلنس شیٹ جو ہے وہ نہ سنائیں. اگر اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم پر چلتے ہوتے اور سود کا اور باقی چیزوں کو ہم چھوڑ دیتے تو آج ہماری معیشت ایسے نہ ہوتی. تو ہمیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے معاملے پہ اپنا جو رویہ ہے اس کو اکانومی کے ساتھ نہیں جوڑنا، یہ اس سے بالا تر چیز ہے. صاحب ایمان کا کمپیریزن معیشت کے ساتھ تو نہیں کیا جا سکتا نا، بہتری کی طرف ایمان کا کمپیریزن معیشت کے ساتھ تو نہیں کیا جا سکتا کہ جی مجھے اس سودے میں گھاٹا ہو رہا ہے لہٰذا میں ایمان کے معاملے کے اوپر کمپرومائز کروں، یہ تو نہیں ہو سکتا ہے. نیازی صاحب لاسٹ سینٹنس جی، یہ کمیشن انکوائری تحقیقات ہونی چاہیے، جس نے بھی زیادتی کی اس کے خلاف آخری جملہ آپ کا. دیکھیں میں پہلے کہا کہ آج رات مذاکرات ہو رہے ہیں، تو میں ضرور یہ کہنا چاہوں گا کہ اگر کسی کے ساتھ واقعتاً ایک زیادتی ہوئی ہے اس کے لیے باقاعدہ میکنزم ہونا چاہیے. اور کسی انوسینٹ کے ساتھ میں سمجھتا ہوں کہ بالکل اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ایک انسان کی جو قیمت ہے اس کا کوئی نعم البدل ہی نہیں ہے، اس کو سزا ہونی چاہیے. ہاں جو حقداران ہیں اور جو میں سمجھتا ہوں گناہ گار ہیں ان کو سزا ہونی چاہیے، کیونکہ جزا اور سزا دونوں ضروری جو تشدد میں ملوث رہا ہے اس کے خلاف ملوث ہے. دیکھیں روڈز بند ہونا، میرے تمام پینلسٹ نے یہ مانا ہے کہ تمام لوگ وہ جو انوسینٹ ہے انہیں بے گناہ قرار دینا چاہیے اور جو گناہ گار ہیں انہیں سزا واقعی اس آڑ میں نیازی صاحب ایسے بے انتہا بے گناہ لوگوں کو گرفتار کر لیا گیا چھاپے مار مار کے کہ جی ان کا تعلق ہے یہ ان کے ساتھ. میں بے گناہ لوگوں کے بارے میں یہی کہہ رہا ہوں کہ انہیں فوری طور پر رہا کرنا چاہیے. میں آخری گزارش یہ کرنا چاہوں گا کہ دیکھیں عاشقان رسول کا اس طرح خون کرنے والے جو ہیں
اسلام کے نام پہ مارز وجود میں آنے والے اس ملک میں حکمرانی کے بالکل اہل نہیں ہے، ان کو مستعفی ہونا چاہیے۔ وہ یہی بات تیمور تالپور صاحب نے چیمہ صاحب یہ بات آپ اس وقت کرتے نا جب آپ ختم نبوت آپ بیٹھے تھے اسمبلی میں، تو آپ اسی وقت آپ ڈیسک میں چھپ گئے تھے نا، تو آپ اس وقت بھی سامنے آتے تو کم از کم آج مجھے بھی فخر ہوتا کہ میرا بھائی صاحب جو بیٹھا ہے وہ عاشقان رسول ہے۔ سیاست نہ کریں، آپ سیاست کرنے کے لیے بڑے فورم ہے، یہ سیاست کے دن نہیں ہے، یہ ملک میں امن اور پیار اور محبت کے دن۔ جب ختم نبوت کے اوپر جو آپ کی گورنمنٹ نے جو کچھ کیا تھا وہ بھی تاریخ کا حصہ ہے، اور مجھے 1977 کے واقعات بھی یاد ہیں، مجھے بہت ساری چیزیں ہیں جس پہ میں تلخیوں میں نہیں جانا چاہتا۔ تلخی والی بات بھی نہیں ہے، سانحات ایسے ہیں جس میں امن پیار اور محبتوں کا سبق ہمیں پڑھنا چاہیے، نہ کہ انتشار کے جو ہے نا راگ الاپنا چاہیے۔ ٹھیک، تیمور تالپور صاحب، امجد نیازی صاحب، ڈاکٹر نثار چیمہ صاحب، کیسر شریف صاحب، تمام مہمانوں کا بہت شکریہ۔ کل اسی پروگرام میں انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی اسی وقت۔ اللہ حافظ۔